میں دے ذرا پٹھان کو ڈرائیو رہا اپنا ذرا فان کا مظاہرہ کر سو پشتو نغمہ جی پشتو نغمہ لاسو جی پشتو نغمہ لاسو جی اسو جات کو ٹائم نہیں لازم صاحب نے میرے دل میں اس تو بعد تقریر ختم کر دی باقی گڈی نال حاجی عبد الرشید صاحب سیرو شیخ کے لوگ نغمہ نال مظاہرہ کرتے ہیں